بسم الله الرحمن الرحيم امانة داری اور وفاداری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی اسرائیل کے ایک شخص کا ذکر کیا کہ اس نے بنی اسرائیل کے کسی آدمی سے کہا کہ اس کو 1000 دینار ادھار کے طور پر دے دیے جائیں. اس آدمی نے کہا کہ گواہ لے آؤ تاکہ میں ان کو اس معاملہ پر گواہ بنا لوں. اس نے کہا کہ میرے لیے اللہ گواہ کے طور پر کافی ہے. اس نے کہا کہ اچھا پھر کوئی کفیل لے آؤ. اس نے کہا کہ میرے لیے اللہ ہی کفیل کافی ہے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے تو سچا ہے. چنانچہ اس نے 1000 دینار مقررہ مدت کے لیے وقت متعین کے لیے اس کو دے دیے. پس وہ شخص بحری راستہ سے روانہ ہو گیا اور اپنی ضروریات کو پورا کیا. پھر اس نے سواری کے لیے کوئی کشتی وغیرہ تلاش کی تاکہ مقررہ مدت کے اندر اس کے پاس واپس پہنچ سکے، لیکن اس کو کوئی کشتی نہ ملی. چنانچہ اس نے ایک لکڑی لے کر اس کو چھیلا اور اس کے اندر 1000 دینار رکھ دیے. ایک رقعہ بھی اس صاحب کے نام رکھ دیا اور اس جگہ کو برابر کر کے مضبوطی سے بند کر دیا. پھر دریا کے کنارے آ کر یہ دعا کی کہ اے اللہ، تو جانتا ہے کہ میں نے فلاں شخص سے 1000 دینار بطور ادھار مانگے تھے. اس نے مجھ سے کفیل کا مطالبہ کیا تو میں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہی میرے کفیل ہیں. اس پر وہ راضی ہوا. اور اس نے مجھ سے گواہ مانگے تو میں نے یہی کہا تھا کہ میرے لیے اللہ ہی بطور گواہ کافی ہے. اس پر وہ راضی ہو گیا. میں نے اس کی رقم اس تک پہنچانے کے لیے خوب کوشش کی، مجھے کوئی کشتی مل جائے، مگر مجھے نہ مل سکی. میں اس امانت کو تیرے حوالے کرتا ہوں. یہ کہہ کر اس نے وہ لکڑی دریا میں پھینک دی اور خود واپس چلا آیا اور اپنے شہر جانے کے لیے کوئی کشتی وغیرہ ڈھونڈنے لگا. ادھر وہ آدمی جس نے اس کو قرض دیا تھا دریا کے کنارے آیا کہ دیکھتے ہیں کہ کوئی کشتی اس کا مال لے کر آئی ہے یا نہیں. اچانک اس کو وہی لکڑی نظر آئی جس کے اندر مال موجود تھا. اس نے وہ لکڑی اٹھا لی کہ گھر میں ایندھن کے طور پر کام آئے گی، گھر میں جلانے کے طور پر کام آئے گی. لیکن جب اس نے اس لکڑی کو کھولا تو اس مال اور ایک رقعہ ملا. پھر کچھ عرصہ کے بعد وہ شخص بھی آ گیا جس نے اس سے قرض لیا تھا. اس نے آ کر 1000 دینار پیش کیے اور کہا کہ خدا جانتا ہے کہ میں کشتی کی تلاش میں بار کوشش کرتا رہتا کہ تیرا مال تجھے دے سکوں، لیکن اس کشتی سے پہلے اور کوئی کشتی مجھے نہ مل سکی جس پر سوار ہو کر حاضر ہو سکتا. اس نے کہا تو نے میری طرف کوئی چیز بھیجی تھی؟ اس نے جواب دیا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس کشتی سے پہلے جس میں سوار ہو کر میں آیا ہوں مجھے کوئی کشتی نہیں ملی. اس نے کہا کہ تو پھر اللہ تعالیٰ نے تیرا اور قرض ادا کروا دیا ہے جو تو نے ایک لکڑی میں رکھ کر بھیجا تھا.